अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा इन वॉशिंगटन। जिस वक़्त मैं बोल रहा हूँ, इस वक़्त पाकिस्तान में इतवार के दिन 12 मई 2024 थे। मेरा इस वक़्त वीलॉग करने का मकसद ये है कि मैं आपको एक ब्रीफ़ ओवरव्यू दे सकूँ कि आज़ाद जम्मू और कश्मीर में इस वक़्त किस किस्म का सियासी हैजान है, वहाँ किस किस्म की वॉयलेंस और तशद्दुद के वाक़यात हो रहे हैं, जिसकी बहुत सी फुटेज और ख़बरें जो हैं, वो अब बहुत ही मुसद्दिक़ा तरीके से हमारे सामने आ रही हैं। ये मुज़ाहिरीन जो बुनियादी तौर पे ट्रेडर्स और कारोबारी तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, इनके और पुलिस के दरमियान में जो अब तक वॉयलेंस हुई है, जिसका आगाज़ जुमे के दिन से शुरू हुआ 10 मई से, और 11 तारीख यानी सैटरडे हफ्ते का दिन जो ख़त्म हुआ है, उसमें ये वॉयलेंस बहुत ज़्यादा बढ़ी है, बहुत ज़्यादा इंटेंसिफाई हुई है। ये वॉयलेंस क्यों हो रही है? ये खालिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव और इंतज़ामी फेलियर है, जिसमें इस्लामाबाद का कसूर इस हद तक है कि उन्होंने इसको समझा नहीं है कि यहाँ पर किस किस्म के जज्बात जो हैं वो भड़क सकते हैं, और इसके लिए कोई एक अगर फाइनेंशियल पैकेज वो क्रिएट कर देते, जिससे ये मामला जो है बहुत बेहतर तौर पे इससे निपटा जा सकता था, उस हद तक उनका कसूर ज़रूर है। और भी मैं चीज़ें आपको इसके हवाले से एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। पहले मैं आपको एक ब्रीफ ओवरव्यू दे दूँ कि ये वॉयलेंस जो सैटरडे के दिन बहुत इंटेंसिफाई हुई है, इसमें अब पाकिस्तान के जो ऑफिशियल ज़राए इब्लाग हैं, यानी पाकिस्तान के अंग्रेज़ी के अखबारात हैं, वो भी कंफर्म कर रहे हैं कि एक एडिशनल एसएचओ जो है उसकी हलाकत हो चुकी है। हिंदुस्तान के ज़राए इब्लाग जो इस पे फोकस कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि कम से कम 2 प्रोटेस्टर्स जो हैं वो अब तक मुज़ाहिरीन इसमें जाँ बहक हुए हैं। एक्चुअल फिगर्स जब मैं लोगों से बात करता हूँ, सभी को शक है कि एक्चुअल फिगर्स बहुत ज़्यादा होंगे। बहुत ही सेफली आप ये कह सकते हैं कि सैकड़ों लोग जो हैं, जिसमें बहुत बड़ी तादाद में पुलिस के जवान और अफसर, जवान ज़्यादा हैं उसमें, ज़ख्मी हो चुके हैं। सैकड़ों लोग जो हैं वो ज़ख्मी हो चुके हैं। जो फुटेज हमारे सामने आई है, उसमें आप पुलिस को शेलिंग करते हुए भी टीयर गैस की देख सकते हैं, आप पुलिस को हवा में फायर करते देख सकते हैं, आप मुजाहिरीन को पथराव करते हुए देख सकते हैं। मुजाहिरीन और पुलिस एक दूसरे से गुत्थम गुत्था है, वो भी मनाजिर फुटेज में आप देख सकते हैं। जो फुटेज हमारे सामने व्हाट्सएप पे गर्दिश कर रही है, वो बहुत ही डिस्टर्बिंग इमेजेस हैं। वो इमेजेस देखने वाले नहीं हैं, वो इमेजेस खासे डिस्टर्बिंग है, जहाँ आप देख रहे हैं कि नौजवान, एक से ज़्यादा मकामात की मैंने फुटेज देखी है, जहाँ पर नौजवान पुलिस वालों को नीचे गिरा के उनके ऊपर नाच रहे हैं, उनके कपड़े फाड़ दिए हैं, ज़ख्मी हैं, खून बह रहा है, डंडे मारे जा रहे हैं, और खासा आप देख सकते हैं कि खासा ही एक खासी तलखी है। मतलब मैं लफ्ज़ ढूंढ रहा हूँ कि मैं कैसे इसको एक्सप्लेन करूँ, कि खासा गैज़ो गज़ब आपको नज़र आ रहा है। एक फुटेज वो है जिसमें ऐसे काली यूनिफॉर्म में पुलिस वाले, जिन्होंने पीछे नो फियर लिखा हुआ है, वो रो रहे हैं बेचारे, माफ़िया मांग रहे हैं, सर फटे हुए हैं, खून बह रहा है। इसी तरह एक वो भी फुटेज है जहाँ पर एक पुल से एक प्रोटेस्टर जो है, उसको पुलिस वाले इस तरह से मार रहे हैं कि वो पुल से नीचे गिर जाता है। एक ऐसी फुटेज और इमेजेस हैं जहाँ लोग जो हैं, एक पुलिस वाले को एक पहाड़ी, एक हिल से नीचे गिराते हैं, उसके आगे का आपको मंजर नहीं पता कि उसका क्या हुआ। उसके बाद वो शदीद तरीन ज़ख्मी हुआ, या फिर वो जान से गया। एक असिस्टेंट कमिश्नर, सरकारी गाड़ियाँ जलाई गई हैं, एक असिस्टेंट कमिश्नर की गाड़ी को आग लगाने का वाक़या, उसकी भी फुटेज आप देख सकते हैं। जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं आज़ाद कश्मीर के, वहाँ से पुलिस का अक्सर डिस्ट्रिक्ट से कहना ये है कि 50, 60, 70 जो है पुलिस वाले जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर 50-50, 60-60, 70 पुलिस वाले ज़ख्मी हुए हैं, तो कितनी बड़ी तादाद में प्रोटेस्टर्स जो हैं वो ज़ख्मी होंगे, जो सरकारी हॉस्पिटल्स में आ नहीं रहे होंगे, इस वजह से कि उन्हें खौफ है कि वहाँ उन्हें धर लिया जाएगा। अच्छा, मैं अब आपको थोड़ा-सा इसका ये बता दूँ कि हाँ, एक चीज़ बहुत इम्पोर्टेंट है जिसका मैंने ज़िक्र नहीं किया। फुटेज ये भी शो करती है, जिसमें बड़ी जज़्बाती और बड़ी गुस्से की तकरीरें जो हैं ट्रेडर्स कर रहे हैं। बाज़ जगहों पे लोकल जो पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, वो तकरीरें कर रहे हैं, स्टेटमेंट्स उनकी आ रही हैं। लेकिन जो चीज़ इसमें देखने वाली है कि अनलाइक पाकिस्तान, जहाँ आपने देखा कि तहरीक-ए-इंसाफ के पंजाब में बड़े छोटे-छोटे, माठे-माठे किस्म के जुलूस और रैलीज़ होती हैं, 10-10, 15-15, 20-20 लोग जा रहे होते हैं, उसमें ज़्यादा नहीं होते। यहाँ पर जो रैलीज़ और जो जुलूस हैं, और जो यहाँ पर आप जलसे देख रहे हैं, वो बहुत बड़ी तादाद में है, बहुत बड़ी तादाद में है। यानी ताद्दे नज़र आपको सर ही सर नज़र आते हैं, लोग ही लोग नज़र आते हैं, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक अवामी गैज़ो गज़ब का लावा जो है, वहाँ आज़ाद कश्मीर के मीरपुर से लेके मुज़फ़्फ़राबाद तक तमाम डिस्ट्रिक्ट, शहरों में, देहात में, कस्बे जो हैं, टाउन्स में आपको नज़र आ रहा है। अच्छा, अब इसमें हुआ ये क्या, मैं थोड़ा-सा मज़ीद आपसे इसकी तफ़सीलात शेयर कर लूँ। जुम्मे के दिन 10 मई को जो शटर डाउन स्ट्राइक का मामला शुरू होता है, जो सैटरडे को भी जारी रहता है,
पुंछ वाहिद आप कह लें डिवीज़न या डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर सिर्फ हड़ताल या स्ट्राइक या शटर डाउन ही हुआ है बहुत मुकम्मल तरीके का, जहाँ किसी भी किस्म की कोई वायलेंस देखने में नहीं आई और बहुत ही पुरअमन मामला रहा है। ये खासा बड़ा इंटरेस्टिंग मामला है कि हर जगह अगर वायलेंस हुई है थोड़ी कहीं ज़्यादा, तो पुंछ में बिल्कुल ही वायलेंस नहीं हुई। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। पुंछ में इसलिए वायलेंस नहीं हुई कि पुलिस ने पुंछ के अंदर वो हरकतें ही नहीं की जो बाकी सारे डिस्ट्रिक्ट्स में उन्होंने की हैं। वो हरकतें क्या की हैं मैं भी आपको बताता हूँ। वजह उसकी क्या बताई जाती है? वजह उसकी ये है कि इनको अच्छी तरह से अंदाज़ा था पुलिस को कि पुंछ हेविली आर्म्ड भी है और उनका एक बड़ा मिलिटेंट या कह लें उसका एक मार्शल किस्म का कहते हैं बैकग्राउंड है। ये जो सुद्धन कम्युनिटी है पुंछ की, ये पुंछ वही है जहाँ सबसे पहले 1947 में महाराजा हरि सिंह की जो हुकूमत होती थी, जो स्टेट गवर्नमेंट थी, उसके खिलाफ जो बगावत की चिंगारी उठी थी वो पुंछ से उठी थी। उस वक़्त बताया जाता है किताबों में आप देखते हैं आपको पता चलता है कि पुंछ में उस वक़्त भी रिसेंटली रिटायर्ड 65,000 से मोर देन 65,000 ऐसे जवान थे जिन्होंने ब्रिटिश आर्मी में सेकेंड वर्ल्ड वॉर में सर्व किया था। उसमें जूनियर नॉन कमीशन्ड ऑफिसर भी थे, जवान भी थे, कुछ अफसर वगैरह भी थे। और यहाँ पे हर घर जो है उसमें एक 303 किस्म की बंदूक उस ज़माने में पाई जाती थी। ये वो जगह थी जहाँ से महाराजा हरि सिंह के ख़िलाफ़ जो ट्रिगर है रिबेलियन का, जो चिंगारी है, वो यहाँ से उठी थी। बाद में तो खैर लंबी हिस्ट्री है, वो इट्स बियॉन्ड माय स्कोप एट द मोमेंट। अब यहाँ पे इन्होंने कुछ नहीं किया, लेकिन बाकी जगहों पे इन्होंने क्या किया मैं आपको बताता हूँ। वायलेंस जो बहुत ज़्यादा देखी गई है वो मुजफ्फराबाद के गिरदो नवा में देखी गई है, वो कोटली में देखी गई है, मीरपुर के करीब ढोडियाल में देखी गई है, सेंसा में बहुत ज़्यादा वायलेंस देखी गई है। वायलेंस की बहुत बड़ा जो ट्रिगर है वो इसलिए है कि जब इन्होंने पहली अपनी अरेस्ट का प्रोसेस शुरू किया थर्सडे और फ्राइडे की दरमियानी रात में, जो इनको नहीं करना चाहिए था आज़ाद कश्मीर की पुलिस का, जब इन्होंने आधी रात के बाद घरों को रेड किए, तो फिर उसके बाद एक कॉल दे दी गई जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की तरफ से, जो ट्रेडर्स की कमेटी है, कि चलो चलो मुजफ्फराबाद की तरफ चलो, जिसके नतीजे में पूरे आज़ाद कश्मीर के जो मुख्तलिफ कस्बे और शहर हैं उनसे टोलियों ने और जुलूसों ने मुजफ्फराबाद का रुख इख्तियार करने की कोशिश की। और मीरपुर से भी जो दूसरे एंड पे है आज़ाद कश्मीर के, वहाँ से भी वाया रावलाकोट मुजफ्फराबाद जाने की कोशिश की गई। और ये कोशिश जो है ये बहुत इंटेंसिफाई हुई है हफ्ते के दिन में, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा तशद्दुद के वाक़यात जो हैं वो हुए हैं। अच्छा, इसका भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग एलिमेंट है कि मीरपुर से नॉर्मली तौर पे जब लोगों ने मुजफ्फराबाद जाना होता है उनके जो ट्रैफिक है वो मीरपुर से मंगला का ब्रिज क्रॉस करके दीना से राइट साइड पे मुड़ती है, दाएं साइड पे, और जीटी रोड को लेकर वो लोग पिंडी इस्लामाबाद की तरफ जाते हैं और फिर शॉर्ट ऑफ इस्लामाबाद उनको सड़कें मिल जाती हैं जब वो मुजफ्फराबाद की तरफ जाते हैं। ये नॉर्मल स्पीडी ट्रैफिक रूट है जो स्टेट के बाहर से, यानी तमाम इफ़ेक्टिव और तेज़ जो ट्रैफिक है वो स्टेट से बाहर निकलती है, आज़ाद जम्मू और कश्मीर से, पाकिस्तान से गुजरती है और दोबारा मुजफ्फराबाद की तरफ से मरी वाली साइड से क्रॉस करके कोहाला की साइड से दो डिफरेंट किस्म की सड़कें वहाँ पे आ जाती हैं, 2-3 उसके ज़रिए वो उस तरफ जाती है। अब ज़ाहिर है उस तरफ से ही आते तो इनका रास्ता पंजाब पुलिस रोकती, इसलिए ये वो स्टेट के अंदर से जा रहे हैं। इसकी एक पॉलिटिकल इम्प्लिकेशन ये है, एक तो पहले स्टेट के अंदर जो रास्ते हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर वो इफेक्टिव बनाए नहीं गए, लेकिन आप यहाँ पर एक पॉलिटिकल फीलिंग देख रहे हैं, जो स्टेट लेवल फीलिंग आपको एजे के आज़ाद जम्मू कश्मीर पैदा होते यहाँ पे नज़र आती है। ये भी एक सोच देखने वाली चीज़ है, जिसको समझ आए समझने वाली चीज़ है। अच्छा जी, अब आते हैं कि ये हुरू शुरू कैसे होता है। देखिए, इसका बैकग्राउंड बड़ा ऑर्गेनिक है, बड़ा कुदरती किस्म का है। यहाँ पे कोई पॉलिटिक्स नहीं हो रही। यहाँ पे अगर लोग ये समझ रहे हैं, कोई आपको बताने की कोशिश कर रहा है कि यहाँ पर ये कोई तहरीक इंसाफ या इमरान खान या इस तरह का मसला है या इस तरह की कोई फीलिंग है, ये बिल्कुल भी इसका उससे कोई ताल्लुक नहीं है। यहाँ बिजली के नरखों के ख़िलाफ़ और इलेक्ट्रिसिटी के रेट जब बढ़े 2023 के दूसरे हिस्से में, तो उनके ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट शुरू हुई और ट्रेडर्स ने एक उस वक़्त कमेटी बनाई, उन्होंने इस पर खप डाली, उस पर रैलीज़ हुई, जुलूस जलसे हुए, और ये प्रोसेस कहीं 8वां महीना जो था अगस्त 2023 का, उसमें पहली दफ़ा देखने में आया। इन प्रोटेस्ट के नतीजे में आज़ाद कश्मीर की हुकूमत और ट्रेडर्स के दरमियान में मुज़ाकरात हुए। मुज़ाकरात कई दिनों हफ्तों चलते रहे और दिसंबर 2023 में एक कमेटी, जिसको गालिबन उस वक़्त फाइनेंस मिनिस्टर ही इनके हेड कर रहे थे आज़ाद कश्मीर के, उसने ये कह दिया कि हम आपके मुतालबात, उन्होंने कहा कि हम मान लेते हैं, और फिर कमेटी ने कहा कि हम इसको इन राइटिंग इसको रिड्यूस करेंगे और राइटिंग में आपको दे देंगे। और ये राइटिंग में उन्होंने दे दिया 4 फरवरी 2024 को।
تاہم ٹریڈرز جو ہیں انہوں نے بعد میں اپریل میں یہ کہا کہ ہم سے جو ایگریمنٹ کیا گیا تھا، ان رائٹنگ کیا گیا تھا، اس کو عملی جامہ نہیں پہنایا گیا، اور اس لیے اب اگر ہماری باتوں کو نہ مانا گیا، ہمارے ایگریمنٹ کو فلفل نہ کیا گیا ہم سے، تو ہم 11 مئی 2024 کو، یعنی انہوں نے تقریباً 1 مہینے کا نوٹس، آلموسٹ 20 22 25 دن کا دے دیا آزاد کشمیر کی حکومت کو، کہ ہم 11 مئی 2024 کو مظفر آباد کے اوپر مارچ کریں گے تمام آزاد کشمیر سے، اپنے مطالبات کو پورا کرنے کے لیے، ان کو منوانے کے لیے۔ اچھا، اب ایک ذہن میں رکھیے کہ جو پروٹیسٹ اگست میں شروع ہوئی بجلی کے نرخوں کے خلاف، یہ پروٹیسٹ جو ہے یہ ہمیشہ جن ملکوں میں IMF کا بہت سخت پروگرام امپلیمنٹ کیا جاتا ہے، جس قسم کا پاکستان میں کیا جا رہا ہے، تو اس قسم کی پروٹیسٹ جو ہیں وہ شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ IMF کے حوالے سے اگر آپ جو کیا ہے اسے کہتے ہیں، جو مشہور تھی کتاب اکنامک ہٹ مین، اس طرح کی کتابیں، یہ لٹریچر دیکھیں، یہ جو بھی لٹریچر آپ IMF کے حوالے سے دیکھیں، یونان کے حوالے سے دیکھ لیں، لاطینی امریکہ کے حوالے سے دیکھیں، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس قسم کی پروٹیسٹ کا سلسلہ جو ہے وہ ملکوں میں چل نکلتا ہے۔ پاکستان میں چونکہ پالیٹکس ہی بڑی ڈسٹرب ہوئی ہے، اس لیے وہاں جو بھی چیز ہو رہی ہے اس کو ایک ڈفرینٹ لینس سے دیکھا جا رہا ہے، لیکن ایسی پروٹیسٹ ہوتی ہیں، اور یہ ان ملکوں میں IMF کے اس قسم کے سخت پروگرام آتے ہیں جہاں ایک لوٹ کھسوٹ قسم کی ایلیٹ جو ہے، اس کا ویسے بڑا خوبصورت نام ہے، اس کا نام ہی ان کا رکھ دینا چاہیے شریف زرداری کا، کہ یہ لوٹ کھسوٹ جو مافیا ہے، لوٹ کھسوٹ، جب لوگ آپ لیمو کی طرح کسی ملک کو نچوڑ لیتے ہیں، اس کے ذرائع کو اپنے خاندانوں کے لیے آپ اس کو سکویز کر کے لے جاتے ہیں باہر، اور اپنے محل بنا لیتے ہیں برطانیہ کے اندر، فرانس کے اندر، آسٹریلیا کے اندر، تو یہ ایسے ہی حالات پیدا ہوتے ہیں جس میں ایسے ہی IMF کے پروگرام آتے ہیں، اور پھر اسی قسم کے پروٹیسٹ جو ہیں وہاں پہ دیکھنے میں آتے ہیں۔ اب ٹریڈرز کی اس وقت جو ڈیمانڈ تھی الیکٹریسٹی کے حوالے سے، وہ یہ تھی کہ ہمیں آپ جس کاسٹ آف پروڈکشن پہ آزاد کشمیر سے مختلف ڈیمز، منگلا ڈیم اور پھر اب جو نئے ڈیمز ابھی تو نئے ڈیم شروع نہیں ہوئے، لیکن جس نرخ پہ، جس کاسٹ آف پروڈکشن سے یہاں بجلی پیدا ہوتی ہے، ہمیں اسی کاسٹ آف پروڈکشن میں بجلی جو ہے وہ سپلائی کی جائے۔ اس کے علاوہ جس طرح سے گلگت بلتستان کے ساتھ ایک فلور کا یا آٹے کا جو ایک سبسیڈائز ریٹ ہے، ہمیں وہی ریٹ دیا جائے۔ بعد میں اس میں ایک اور بھی ڈیمانڈ ایڈ ہو گئی، وہ یہ کہ جو ایلیٹ کلاس ہے آزاد کشمیر کی، جس میں کلیئرلی اشارہ کوئی بزنس کلاس کی طرف نہیں ہے، ان کا اشارہ منسٹیریل کلاس کی طرف ہے، کہ اس کلاس کو جس قسم کے پریویلیجز ہیں انہیں کم کیا جائے، بیکاز آزاد کشمیر میں جو منسٹیریل یا افسر شاہی کلاس ہے وہ بڑی کرپٹ ہے۔ اچھا، اب یہ لفظ کرپٹ اس کو ایکسپلین نہیں کرتا، میں چونکہ آزاد کشمیر میں رہا ہوں، چھوڑنے سے پہلے، کالج سے پہلے بہت مجھے ظاہر جاتا رہا ہوں، تو مجھے بہت اندازہ ہے کہ لفظ کرپشن جو ہے وہ آزاد کشمیر کی کرپشن کو ڈیفائن نہیں کرتا، بیکاز کرپشن بھی بڑی فرق کی ہے۔ پنجاب میں اگر ایک ٹھیکے کے اندر 100 روپے میں سے 30 روپے کھا جاتی ہے بیوروکریسی، تو سندھ میں شاید 50 60 روپے کھا جاتی ہے، آزاد کشمیر میں شاید وہ 75 روپے کھا جاتی ہے۔ تو آزاد کشمیر میں کرپشن بہت زیادہ ہے پاکستان کے بھی مقابلے میں، اس لیے انہوں نے درمیان میں ایک اس میں شکی بھی ڈالی۔ جو بجلی کی نرخ کا معاملہ ہے، یہ بڑا جسٹیفائڈ قسم کا اس لیے ہے کہ ڈیمز کی جو ڈسپلیسمنٹ ہوئی ہے آزاد کشمیر میں، جب منگلا ڈیم وغیرہ بنا تو اس کی بہت بڑی ڈسپلیسمنٹ ہوئی۔ اسی طرح سے ابھی جو ڈیم سی پیک کے سلسلے میں چائنیز کمپنیز نے بنائے ہیں، اس میں بھی ٹنلز کی وجہ سے مظفر آباد کے آگے پیچھے ٹھیک ٹھاک قسم کی ڈسٹربنس جو ہے وہ پیدا ہوئی ہے، اور لوگ اس کے بارے میں ایک خاص قسم کی فیلنگ رکھتے ہیں۔ اگر کسی کو یہ سمجھ نہ آئے کہ لوگ یہ فیلنگ کیوں رکھتے ہیں، تو میں آپ کو یاد کرواؤں گا کہ کالا باغ ڈیم نہ بن سکنے کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ نوشہرہ میں کہ جو کے پی کی پارٹیز تھیں، جیسے نیشنل عوامی پارٹی وغیرہ، ان کا کہنا یہ تھا کہ نوشہرہ کا شہر ڈوب جائے گا۔ آزاد کشمیر میں جب منگلا ڈیم بنایا گیا یا وہاں جب پروجیکٹس شروع کیے جاتے ہیں، تو وہاں اس قسم کی کوئی سینسٹیوٹی اور حساسیت یا کوئی وہاں پہ فیلنگ ہوتی ہی نہیں ہے کہ ان ڈیمز کے نتیجے میں لوگوں کا کیا ہوگا۔ تو اسی وجہ سے یہ بجلی کی نرخ میں کہ ہمیں کاسٹ آف پروڈکشن کے بھی بجلی چاہیے، یہ ڈیمانڈ وہاں پہ خاصی جذباتی طور پہ جو ہے وہ محسوس کی جاتی ہے۔ ابھی آپ دیکھیں کہ دسمبر کا جو ایگریمنٹ ہوا اس کو امپلیمنٹ نہیں کیا گیا، حالانکہ وہ ایگریمنٹ 4 فروری کو ان رائٹنگ دے دیا گیا تھا، اپریل میں ان کو بتا دیا گیا تھا۔ اس کے بعد ایک جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی تھی جس نے کہا کہ ہم مارچ کریں گے۔ اب وہ انہوں نے کیا کیا کہ تھرسڈے اور فرائیڈے کی جو درمیانی رات ہے، یعنی 9 مئی اور 10 مئی کے درمیان میں آزاد کشمیر کی پولیس نے پنچ کو چھوڑ کے باقی سارے ڈسٹرکٹس میں مڈ نائٹ ریڈز کیے۔ آدھی رات کے بعد دکانداروں، ٹریڈرز اور جو یہ سارے لوگ تھے ان کے گھروں میں گھس گئی اور وہاں سے لوگوں کو گرفتار کیا۔ کچھ لوگ بچ گئے جنہوں نے اس کے خلاف ایک ریئیکشن رد عمل ہوا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ اگر مڈ نائٹ ریڈ کرتے ہی رہتے تھے تو کیوں پھر ہو گیا ریئیکشن؟ یہ تو پولیس ہے۔ اس لیے کہ آزاد کشمیر کے اندر آدھی رات کو لوگوں کے گھروں میں
حملے کرنا, پولیس کا دروازے توڑنا, گھس جانا اور لوگوں کو گرفتار کرنے کا کوئی کلچر وہاں پہ نہیں ہے. چونکہ میرا آزاد کشمیر سے تعلق رہا ہے, میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ کئی دفعہ پولیس آفیسرز جو ہیں, جو ایس پیز ہوتے ہیں یا افسر, ان سے میری خاص کر کے ایس پیز وغیرہ سے میری بات ہوئی کہ اس طرح سے کیوں نہیں کر لیتے. تو میں چونکہ پاکستان سے آیا کرتا تھا چھٹیوں کے لیے, تو وہ آگے سے میری شکل دیکھتے تھے, وہ کہتے تھے کہ ڈاکٹر صاحب یہ آزاد کشمیر ہے, یہ پنجاب نہیں ہے. اس قسم کی چیزیں پولیس جو ہے وہ پنجاب میں کر سکتی ہے. فار انسٹنس پنجاب کے اندر پولیس بدنام ہے پولیس مقابلے کرنے کے لیے, جس کی کہا جاتا ہے کہ ریت یا روایت جو ہے وہ شہباز شریف صاحب نے ڈالی پنجاب میں 90s میں. تو وہ پولیس مقابلے آزاد کشمیر میں نہیں ہوتے. یہاں پر اس قسم کی چیزیں نہیں ہو سکتی. وہاں پہ ایک بڑا دھیما مزاج ہے اور پولیسنگ وہاں پہ اسینشلی لوکل ہے. وہاں پہ یہ پولیسنگ نہیں ہے کہ لاہور والے فیصل آباد میں کام کر رہے ہیں, فیصل آباد لاہور میں کام کر رہے ہیں. ان کی پولیسنگ امریکہ یا برطانیہ یورپ کی طرح بائی اینڈ لارج ان کی ایک لوکل پولیسنگ کلچر ایگزسٹ کرتا ہے. تو یہ جو انہوں نے کیا ہے 9 اور 10 مئی کی درمیانی رات کو, یہ انہوں نے کیوں کیا؟ یہ انہوں نے اس لیے کیا ہے کہ مئی 2022 سے پاکستان میں ایک نیا کلچر شروع ہوا. مئی 2022 سے اب مئی 2024 کے درمیان میں سمجھتا ہوں ایز اے ویری کین اسٹوڈنٹ آف پاکستان کی ہسٹری کہ یہ 2 برس پاکستان کی تاریخ میں بڑی اہمیت اس لیے رکھتے ہیں کہ پاکستان کی 77 برس کی تاریخ میں کوئی بھی 2 برس ایسے نہیں آئے جہاں اتنا زیادہ انٹینس اور اتنا فریکوینٹ پولیس ایکشن جو ہے وہ سیاسی بنیادوں پہ ہوا ہو. کوئی ایسا یعنی کبھی مہینہ گزرا ہوگا, 2 مہینے گزرے ہوں گے ذوالفقار علی بھٹو کے زمانے میں 1977 میں, پورے 4 مہینے اسٹارٹنگ فرام 10 مارچ 1977 سے لے کے جون کے آخر تک جو ہے جو پورے 3 مہینے ہیں اس میں بے تحاشا پولیسنگ ایکشن ہوا. لیکن اس کو چھوڑ کے یہ پورے 2 سال سے پاکستان میں ایک ایسا پولیسنگ کلچر ڈیولپ ہوا ہے, لوگوں کے گھر گھس جاؤ, گیٹ توڑ دو, دروازے توڑ دو, چھلانگ لگا کے اندر چلے جاؤ, رات کو لوگوں کو اٹھاؤ, ان کے مرد اٹھا لو, بچوں کو تھپڑ مارو. تو ایک پورا پاکستان کا جو پولیسنگ کلچر ہے جو کبھی تھا ہی نہیں ایسا, وہ ایسا ہو گیا. اور دیکھا دیکھی انہوں نے آزاد کشمیر کے اندر, جہاں ان کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ ایسا بھی پولیسنگ ایکشن ہو سکتا ہے, ان کو بھی انہوں نے عادت ڈالی. اب خدا بہتر جانتا ہے کہ اس وقت آئی جی پی آزاد کشمیر کا اپنا ہے یا آئی جی پی پاکستان سے, کیونکہ یہاں پہ آئی جی پی, فائنانس سیکرٹری, اکاؤنٹنٹ جنرل اور فائنانس سیکرٹری وغیرہ اکثر لینٹ آفیسرز ہوتے ہیں. پہلے بہت زیادہ ہوتے تھے, اب تھوڑا بہت اس میں فرق پڑ گیا. لیکن آئی ڈو ناٹ نو کہ آزاد کشمیر کے موجودہ آئی جی پی جو ہیں وہ پنجاب پولیس سے یا سندھ سے کہیں سے آئے ہوئے ہیں. اگر آئے ہوئے ہیں تو پھر سمجھ لیں کہ وہی رسپانسبل ہوں گے, بیکاز یہ کلچر یہاں پہ لوگوں کے دروازے توڑ کے آدھی رات کے بعد گرفتاریاں کرنے کا کلچر یہاں پہ نہیں تھا. یہ جو ریئیکشن اور رد عمل ہوا ہے, جو شروع ہوا ہے فرام فرائیڈے 10 مئی, یہ اس لیے شروع ہوا کہ انہوں نے جو ان کی کال فار مارچ تھی اسے ناکام بنانے کے لیے آدھی رات کو جو ریڈ کی اور گرفتاریاں کی, اس کا یہ ریئیکشن ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں. اور یہ وائلنس جو ہے یہ 10 مئی فرائیڈے کے دن سے جو ہے وہ شروع ہوئی. اچھا جی, اب آئے اور پھر یہ بڑی انٹینسیفائی ہو گئی سیٹرڈے کے دن. اب اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے اس پوری چیز کا, آزاد کشمیر کا مخصوص, جو بڑا سینسٹیو ہے اور اسے سمجھنا جو ہے وہ بڑا ضروری ہے. ویسے تو اس کو آپ کئی لینس سے دیکھ سکتے ہیں, لیکن میں صرف اس کا اکنامک لینس آپ کے سامنے لاؤں گا. چونکہ آزاد کشمیر کو پاکستان کی حکومت نے گزشتہ 77 برس سے ایک کشمیر کے پوسٹر بوائے کے طور پہ, ایک جداگانہ ریاست کے طور پر پریزنٹ کیا ہے کہ یہ ایک ڈسپیوٹیڈ ٹیریٹری ہے, کشمیر نے اکٹھے ہونا ہے, ہم کشمیریوں کی رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کو سپورٹ کرتے ہیں اینڈ آل دیٹ, وہ سارا کچھ ہے. اس کے نتیجے میں کیا ہوا کہ آزاد کشمیر کو گورن کرنے کا اور ٹریٹ کرنے کا اور اس کو دیکھنے کا جو سارا انداز ہے وہ ایک خالصتاً ملٹری انداز رہا ہے. سیکیورٹی لینس سے آزاد کشمیر کو دیکھا گیا ہے, جس کی وجہ سے آزاد کشمیر کو بالکل بھی ڈیولپ ہونے کا, اس کو گرو کرنے کا, اس کی آرگینک اکنامک اور سوشل ڈیولپمنٹ کے اس قسم کے مواقع نہیں مل سکے جو 77 برس میں خود پاکستان کے مختلف علاقوں کو ملے, جہاں پر ایک پبلک موبلائزیشن ہے, جہاں ٹریفک ہے, جہاں روڈ ایکسیس ہے, وہ یہاں پہ نہیں ہو سکی. اب حالانکہ آزاد کشمیر کے لوگوں کو ٹھیک طرح سے اندازہ نہیں ہے کہ مقبوضہ جموں اور کشمیر میں کتنی اکنامک ڈیولپمنٹ ہندوستان نے کی ہے, اور 1947 سے لے کر اب تک گزشتہ 70 برس میں ہندوستان کی سینٹرل گورنمنٹس نے جموں اور کشمیر کے اندر کتنی زیادہ میسو انویسٹمنٹس کی ہیں, کتنا روڈ نیٹ ورک بنایا ہے, کتنے اسکول, کالجز, یونیورسٹیز, میڈیکل کالجز, انجینئرنگ یونیورسٹیز, کتنے وہاں پہ لوگ پی ایچ ڈی کے پیدا ہوتے ہیں. اس کا ٹھیک طرح سے آزاد کشمیر کے لوگوں کو اندازہ نہیں ہے, کوئی ذرائع ابلاغ کی کمیونیکیشن بھی نہیں ہے, لیکن کچھ نہ کچھ ان کو اندازہ ضرور ہے. بیکاز میں جب یہاں پہ گیا ہوں, چونکہ تو جب تک میرے پیرنٹس وہاں پہ تھے میں جاتا رہتا تھا میرپور اور مظفر آباد وغیرہ بھی, تو میں جب جاتا تھا مجھے لوگوں کی یہ جملے مجھے ضرور ملتے تھے کہ ڈاکٹر صاحب ذرا دیکھیں تو صحیح کہ ہندوستان میں مقبوضہ جموں اور کشمیر کے اندر کتنی اکنامک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, وہاں کتنے پی ایچ ڈی لوگ کر رہے ہیں, وہاں ڈاکٹر کتنے زیادہ ہیں, وہاں پر انجینئرنگ یونیورسٹیاں, کالجز. تو ایسی باتیں مجھے سننے میں بہت زیادہ ملتی تھیں, وہاں ٹورزم کتنی ڈیولپڈ ہے اینڈ سو آن. اب یہ فیلنگ بھی وہاں پہ رہی ہے. اب
جس کی وجہ سے جو یہ سیکیورٹی لینس ہے اور اس کی جو مخصوص ریکوائرمنٹس ہیں، جس کا مزید میں تھوڑا سا ایکسپلین بھی آپ کو کرتا ہوں ایک ایگزامپل دے کے، اس کی وجہ سے یہاں پہ نہ تو کوئی انڈسٹری مڈ سائز کی لارج انڈسٹری تو دور کی بات ہے، کوئی مڈ سائز انڈسٹری جو ہے اس نے ڈیولپ نہیں کیا، یہاں پہ کوئی ریجنل کمپیٹیٹر لیول کے بزنسز نے یہاں پہ گرو نہیں کیا، ایسے بزنسز جو نہ صرف یہ کہ امپلائمنٹ میننگ فل جنریٹ کر سکیں بلکہ لوگوں کو اسکل ڈیولپمنٹ دیں، ان کو امپاور کریں، ان کو ٹرین کریں. اور ٹورزم سب سے بڑے دکھ کی بات یہ ہے کہ آزاد کشمیر میں جس طرح سے مقبوضہ جموں اور کشمیر میں گلمرگ ہے، وہاں پہ پہلگام ہے، اسی طرح آزاد کشمیر میں بھی بہت ہی زیادہ خوبصورت مقامات ہیں اور بڑی خوبصورت ورجن را بیوٹی یہاں پہ پائی جاتی ہے. اگر میں آپ کچھ جگہوں کا ذکر کر دوں جو میرے ٹاپ آف دا مائنڈ، نیلم ویلی ہے، لیپا ویلی ہے، بنجوسا ہے، راولا کوٹ ہے، خود مظفر آباد سے آگے ایسے اس کے قریب گرتونوا میں راولا کوٹ بھرا پڑا ہے ایسے علاقوں سے. پنچ کے اندر بڑے خوبصورت جو مقامات ہیں، وہاں پہ کوئی ایسی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی جس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جس طرح کی ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ یا ریجنل سٹینڈرڈ ٹورسٹ کو ایک روڈ ایکسیس چاہیے ہوتی ہے وہ فراہم نہیں کی گئی. جس قسم کی چھوٹی چھوٹی ایک کم از کم ایک صاف ستھری قسم کی ہوٹل تو نہیں کہیں بلکہ آپ صرف کہہ لیں کہ موٹلز یا لاڈجنگ ہوتی ہے ٹورسٹ کے لیے، وہ وہاں پہ پرووائڈ نہیں ہے، روڈ ایکسیس نہیں ہے. پھر جو ایک انفارمیشن سٹرکچر ہوتا ہے جو ٹورزم کی انڈسٹری کو چاہیے ہوتا ہے کہ آپ ریسرچ کر کے آپ کو پتہ چل سکے کہ آپ نے پہنچنا ہے، کیسے آپ نے پہنچنا ہے، وہ نہیں ہے. اور ایک اور چیز جو 90% لوگوں کو پسند نہیں آئے گی، جب میں پاکستان میں سیمینار بڑے کرتا رہا ہوں ٹورزم کے لوگوں کے ساتھ، تو میں نے پارٹیسپیٹ بھی کیا ہے، دبے الفاظ میں مجھے ٹورزم ایکسپرٹس نے بتایا کہ ٹورزم کو پنپنے کے لیے، انٹرنیشنل ٹورسٹ کو اٹریکٹ ہونے کے لیے دارو بھی چاہیے ہوتا ہے، جس کو ہندوستانی کہتے ہیں. چونکہ پاکستان میں وہ بھی آپ کی مطلب بڑی سختی ہے اور لوگوں کو ایک، کیونکہ لوگ اپنا خرچہ کر کے جو دنیا سے ٹورزم کرنے کے لیے آتے ہیں تو وہ اپنی لائف کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں، وہ صرف اسے کہتے ہیں لیکچر سننے کے لیے نہیں آتے کہ پہاڑیاں کتنی خوبصورت ہیں، پانی کتنا خوبصورت بہتا ہے. تو بہرحال یہاں ٹورزم جس کا بہت زیادہ یہاں پر پوٹینشیل ہے، نیچرل بیوٹی ہے، اس کو ڈیولپ کرنے کا موقع جو ہے وہ نہیں مل سکا. اور جو اکنامک لوگوں کی ڈپینڈنس ہے، میرپور اور ڈوڈیال اور پلندری اور بھمبر کی، تو اکنامک ڈیولپمنٹ جو ہے وہ بہت حد تک خالصتاً اس کا ایکسپیٹ جو برطانیہ سے لوگ اپنے گھروں کو پیسے بھیجتے رہے، کیونکہ بہت بڑی تعداد میں لوگ چلے گئے برطانیہ میں، وہاں سیٹل ہو گئے برٹش پاکستانی، وہاں سے جو پیسہ آتا رہا، اور پھر جو مڈل ایسٹ میں لوگ چلے گئے وہاں سے پیسہ آتا رہا. باقی سارے آزاد کشمیر میں بھی زیادہ تر ایکسپیٹ پیسہ ہی باہر سے آتا ہے یا پھر سرکار کا ہے، اور بہت زیادہ ڈپینڈنس جو ہے وہ ان گرانٹس پہ رہی ہے جو گورنمنٹ آف پاکستان گرانٹس دیتی ہے، جو کہ اس علاقے کی ڈیولپمنٹ کے لیے بڑے ناکافی ہیں. یہ میں نے آپ کو بیک گراؤنڈ دیا. اب میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ سیکیورٹی لینس سے کس قسم کے مسائل پیدا ہوتے ہیں. ایون پاکستان کی جو اس وقت ٹیلی کمیونیکیشن، انٹرنیٹ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. پاکستان کی اپنی جو ٹیلی کام کمپنیز ہیں، جیسے جیز ہے، جیسے ٹیلی نور ہے، جن کے پیچھے انٹرنیشنل سٹینڈرڈ یورپین کمپنیز کی ریلیشن شپ ہیں، یو فون ہے، ان کو بھی آزاد کشمیر کے اندر کمپیٹ کرنے کا موقع نہیں ملا. اب سے میرے خیال ہے 1-2 سال پہلے کہیں ان کی سم وہاں پہ چلنے لگی ہے، ورنہ 2004 سے جب سے پہلے موبائل فون تھا ہی نہیں، موبائل فون آتا تھا تو اس کا سگنل ہی نہیں ہوتا تھا، چونکہ سگنل کو ڈیولپ ہی نہیں ہونے دیا گیا. سیکیورٹی لینز ہے کہ وہاں پہ سگنل ڈیولپ کر جائے گا تو ہندوستان وہاں پہ آ کے موبائل فونز کے ذریعے پینیٹریٹ کر دے گا، سازش کر دے گا، بغاوت کر دے گا، پتہ نہیں کیا کر دے گا. تو بہرحال موبائل فون کا نیٹ ورک ہی جو لیٹ 90s سے ڈیولپ ہونے لگ گیا تھا پاکستان میں، وہ 2004 تک تو وہاں پہ سرے سے تھا ہی نہیں، انلیس کہ کوئی تھرایا فون یا اس قسم کی چیز لے آئے. 2004 میں جو سگنل کور ہے پاکستان آرمی کی، اس نے اپنی ماشاءاللہ سم ایشو کر دی ایس کام کے نام سے، سگنل کمیونیکیشن. اور وہ سم خاصی ماٹھی تھی، وہ ڈیولپ اس کو کرتے رہے، لیکن آپ اندازہ لگائیں کہ جب ایک فوج ان کمرشل کمپیٹیٹیو ایکٹیویٹیز میں بھی گھس جائے گی جس کے لیے دنیا کی اسٹیٹ آف دی آرٹ ٹیلی کام کمپنیز جیسے جیز ہے، ماشاءاللہ کیا زبردست کمپنی ہے، ٹیلی نور کیا زبردست ان کے کام ہے، یو فون بہت اچھے، ان کو بھی وہاں پہ اپنی ہی کمپنیز کو وہاں انہوں نے کمپیٹ نہیں کرنے دیا. اور جس کی وجہ سے وہاں پہ نہ انٹرنیٹ کی فیسلٹی ٹھیک، نہ وہاں پہ موبائل کام نہیں. آپ اسلام آباد سے آئے ہیں، اب موبائل فون ملا رہے ہیں، آپ کو اسلام آباد سے کال آ رہی ہے، کال مس ہو رہی ہے، بات نہیں کر پا رہے. لاہور سے آئے ہیں، کال کر رہے ہیں، کال مس نہیں ہو رہی. کسی حد تک اس میں گزشتہ چند سالوں میں امپرومنٹ ہوئی ہے، بٹ نو ویئر کلوز ٹو ویئر اٹ شوڈ ہیو بین. یہ میں نے صرف آپ کو ایک ایگزامپل دیا ہے کہ جب آپ ہر چیز کو ایک سیکیورٹی کے لینس سے دیکھنے لگ جاتے ہیں، اسی طرح ہر پولیٹیکل ایشو کو اگر آپ کے ہاتھ میں ہر چیز کا سلوشن ہتھوڑا ہے، وہ جو انگلش میں کہتے ہیں، تو آپ کو ہر پولیٹیکل پرابلم یا ہر پرابلم آپ کو ایک نیل ہیڈ کے طور پہ، کیل کے طور پہ نظر آتا ہے اور آپ ہتھوڑے اس کو مارتے ہیں. اور یہی انہوں نے یہاں پہ کیا ہے. یہاں پر کوئی ایسی سیاست نہیں تھی، یہاں ایک خالصتاً اکنامک اور ٹیرف کا ایشو جو تھا، جس کو اب انہوں نے ایک سیاسی مسئلے کے اندر جو ہے وہ کنورٹ کر دیا. میں ایک آپ کو اب ڈائمینشن دے دوں ہندوستان کے حوالے سے جو شروع میں مجھے دے دینی چاہیے تھی شروع میں ہی، کہ آپ یہ دیکھیں کہ فرائیڈے کے دن
हिंदुस्तान के फ्राइडे के दिन ही यहाँ पे मसला शुरू हुआ। ये वैसे बड़ी अजीब कोइंसिडेंस है कि फ्राइडे ही के दिन हिंदुस्तान के जो होम मिनिस्टर स्ट्रोक इंटीरियर मिनिस्टर हैं, वज़ीर दाखिला हैं हिंदुस्तान के, जो उनकी तमाम लॉ एंड ऑर्डर के हेड हैं और हिंदुस्तान की तमाम इंटेलिजेंस एजेंसीज़ उनको रिपोर्ट करती हैं, पुलिसिंग ऑर्गेनाइजेशन, अमित शाह ने झारखंड में, मेरा ख़्याल है वो कहाँ पे उस वक़्त बोल रहे थे, मैं आपको थोड़ा-सा हाँ, झारखंड में एक रैली में अमित शाह ने कहा कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, पीओके कहते हैं हिंदुस्तानी इसको, जिसको हम आज़ाद कश्मीर कहते हैं, हम उसको जम्मू कश्मीर कहते हैं मकबूज़ा, वो इसको मकबूज़ा आज़ाद कश्मीर कहते हैं। तो पीओके पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर का एक-एक इंच जो है वो हिंदुस्तान को बिलॉन्ग करता है। और उन्होंने लताड़ा मणिशंकर आयर को, कांग्रेस को और इंडिया अलायंस को, उन्होंने कहा डरपोक हैं, ये बुज़दिल हैं जो हमें कहते हैं कि सर्जिकल स्ट्राइक ठीक नहीं है। और वो मणिशंकर आयर बेचारा बहुत ही, वैसे मणिशंकर आयर के बारे में एक दो जुमले मेरे कहने में समझता हूँ बहुत ज़रूरी हैं। अगर मणिशंकर आयर की सोफिस्टिकेशन और विजन के चंद लोग हिंदुस्तान में और होते, 10-15-20 ही और होते, और पाकिस्तान में भी 5-6 होते, तो शायद ये बदनसीब खित्ता जो है बरसीर हिंदुस्तान पाकिस्तान का, इसके हालात जो है मुख्तलिफ होते। मणिशंकर आयर इज़ एन एक्सट्रीमली इंटेलिजेंट गिफ्टेड माइंड, बड़ी उम्र के हैं, 80 प्लस के हैं, अभी रिसेंटली उनकी किताब भी आई थी। बड़ी मणिशंकर आयर ने किसी जगह पे तकरीर करते हुए ये कहा कि आप पाकिस्तान के बारे में इस तरह की बातें, बकवास एग्रेसिव जो टॉक करते रहते हैं बीजेपी वाले, ना करें। पाकिस्तान एक एटॉमिक न्यूक्लियर पावर है। उस पे रिएक्ट कर रहे थे झारखंड के अंदर अमित शाह, जब उन्होंने कहा कि हमें मत डराओ पाकिस्तान के एटॉमिक बॉम्ब से, और हमारा जो पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर का एक-एक इंच जो है वो हमें बिलॉन्ग करता है। अच्छा, अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि अभी तो फ्राइडे कोई सिचुएशन डेवलप कर रही थी। अच्छा, ये कोई एविडेंस इसकी नहीं है, मैं थोड़ा क्लियर कर दूं इससे पहले कि कोई सोच रहे। मेरा ये काम नहीं है कि मैं कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज यहाँ पे पेडल करूं। अभी तक कोई ऐसी एविडेंस नहीं है कम से कम जिसको देख के आप ये कह सकें कि ये जो मौजूदा क्राइसिस आज़ाद कश्मीर में पैदा हुआ है, इसका हिंदुस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज या हिंदुस्तान बीजेपी वगैरह के साथ कोई ताल्लुक है। कतई तौर पर नहीं नज़र आ रहा। ये खालिस्तान एक इंटरनल इशू खड़ा हुआ है, लेकिन बड़ा फर्टाइल ग्राउंड हम उनको प्रोवाइड कर रहे हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि अमित शाह को फ्राइडे के दिन जब वो झारखंड में बोल रहे थे, तो उनको ज़रूर पता होता, बिकॉज हिंदुस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर हैं, तो उनको ज़रूर पता होता कि एक शोरश की या डिस्टर्बेंस की कैफियत जो है वो आज़ाद कश्मीर में पाई जाती है। और उनके ये जो कमेंट्स हैं कि एक एक इंच जो है वो हिंदुस्तान का है, बिलोंग करता है, ये इतने हवा में नहीं है, बेमाना नहीं है इसका कॉन्टेक्स्ट। लेकिन इसका कॉन्टेक्स्ट सिर्फ इधर ही नहीं है। दिसंबर 2023 में राज्य सभा में, जो हिंदुस्तान की सेनेट है, वहाँ बात करते हुए अमित शाह ने उस वक्त भी यही कहा कि एक एक इंच पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर का हमें बिलोंग करता है। और उस मौके पे उन्होंने ये भी कहा कि 24 सीट्स, हमने उस वक्त डिस्कशन हो रही थी 2 बिल्स की। एक बिल था जम्मू एंड कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन अमेंडेड बिल 2023, दूसरा बिल था जम्मू एंड कश्मीर रिजर्वेशन बिल अमेंडेड 2023। उस पे बहस में पार्टिसिपेट करते हुए अमित शाह ने कहा कि हमने ये, फिर उन्होंने उस वक्त लताड़ा कांग्रेस को और इंडिया अलायंस को, उन्होंने कहा ये डरपोक हैं, बुज़दिल हैं, ये कहते हैं सर्जिकल स्ट्राइक्स गलत थी। हम तो ये कहते हैं कि एक रेजोल्यूशन पार्लियामेंट पास कर चुकी है कि आज़ाद कश्मीर जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, इसने हिंदुस्तान का हिस्सा बनना है। और हमने रिजर्वेशन बिल में उन्होंने कहा कि 24 सीटें हमने रिजर्व रखी हुई हैं, पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर ने हमें ज्वाइन करना है। अब ये ठीक है, मैं आपको थोड़ी सी चीज़ बता दूं कि 1997 के अंदर कश्मीर स्टडी ग्रुप एक क्रिएट किया। एक बड़े कामयाब, सक्सेसफुल, बहुत अमीर कश्मीरी बिजनेसमैन है, श्रीनगर ओरिजिन के। मुलाकात नहीं हुई कई बरसों से उनसे, लेकिन बहुत पहले मेरा उनसे बड़ा ताल्लुक़ रहा। फ़ारूक काथवाड़ी के नाम से उन्होंने खुद फाइनेंस किया। ईथन एलन एक अमेरिका में बहुत बड़ी फर्नीचर कंपनी होती थी, लेट 90s तक उसके CEO थे, बड़ी उम्र के होंगे अब तो, न्यूयॉर्क में थे। तो उन्होंने एक कश्मीर स्टडी ग्रुप क्रिएट किया अमेरिका में, जिसने 50 से ज़्यादा उसमें स्कॉलर थे जिनको पे किया कश्मीर स्टडी ग्रुप ने। इन्होंने हिंदुस्तान पाकिस्तान का ट्रैवल किया, ये मकबूजा कश्मीर गए, आज़ाद कश्मीर गए, पिंडी गए, दिल्ली गए, हर तरफ ये गए। और उन्होंने तमाम पॉलिटिकल लोगों से बात करके एक रिपोर्ट पैदा की, विच वाज कश्मीर डिस्प्यूट एट 50 1997 में। उस रिपोर्ट में आज़ाद कश्मीर के हवाले से इन तमाम स्कॉलर्स ने एक कंसेंसस उनका था कि आज़ाद कश्मीर जो है उसके बारे में हिंदुस्तानी कह तो देते हैं कि ये पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर है, ये वगैरह वगैरह वगैरह, लेकिन हिंदुस्तान के अंदर इसके हवाले से किसी भी किस्म की इसको रीगेन करने की डिज़ायर इसलिए नहीं पाई जाती कि उनको एहसास है कि आज़ाद कश्मीर साइकोलॉजिकली, इमोशनली और कल्चरली पाकिस्तान के साथ इंटीग्रेटेड है, और वहाँ पाकिस्तान के लिए बड़ी फीलिंग पाई जाती है। और आज़ाद कश्मीरियों ने खुद से इस्लामाबाद, लाहौर की रियल एस्टेट के अंदर उन्होंने बड़ी इन्वेस्टमेंट की भी, और सारा उसमें बड़ी अच्छी उसकी डिस्कशन है। ये वो डायनामिक है। कई दफ़ा ये चूँकि ख़ास हमारे यहाँ, एक आपको पता है कि कर्नल साहब के लेवल से इस सब तारीख़ को सोचा जाता है, तो पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानी आर्मी के अफसरान में शायद एक फीलिंग पाई जाती होगी कि हमारी एम्बैंकमेंट बड़ी स्ट्रॉन्ग है कश्मीर में। दर हकीकत वो एम्बैंकमेंट मैटर नहीं करती अगर हिंदुस्तान
مسچیف کرنا چاہے گا. جو چیز میٹر کرتی ہے کہ آزاد کشمیری پاکستان سے بے انتہا محبت کرتے ہیں اور وہ پاکستان کی ریاست کے ساتھ کلچرلی، ایموشنلی، سائیکولوجیکلی جو ہے وہ ایمبیڈڈ ہیں اور انٹیگریٹڈ ہیں. دیٹ از وائی اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ کہ اس پولیٹیکل ایکویشن کو ڈسٹرب نہیں ہونا چاہیے. اور یہ گزشتہ چند دنوں کے جو واقعات ہیں اور جو یہ پورا ہم نے کلچر مچا دیا ہے بدماشی کا، غنڈے گردی کا، پولیس کے تھرو پولیسنگ کلچر ہے، یہ اس پولیٹیکل ایکویشن کو ڈسٹرب کرتا ہوا نظر آتا ہے. اس لیے آئی ہیو سم فیو سجیشنز. پہلی بات ہے، مجھے پتہ چلا ہے کہ پاکستان کی رینجرز جو ہیں پیراملٹریز، وہ اس وقت پولیس کی مدد کر رہی ہیں آزاد کشمیر میں. فوری طور پہ اسلام آباد کو چاہیے کہ اسٹینڈ ڈاؤن کا آرڈر دے اور پاکستان کا رینجر کوئی وہاں نظر نہ آئے. آزاد کشمیر کی پولیس کو اسے ہینڈل کرنا چاہیے، رینجرز کو وڈرا کر لیں. دوسرا ایلیمنٹ یہ ہے کہ انٹرم ریلیف کے لیے پاکستان کو چاہیے کہ ایک اکنامک پیکج دے آزاد کشمیر کی حکومت کو، تاکہ جو ویٹ کی سبسڈی ہے اس کے ریٹس جی بی کے اگر ہیں تو وہی دیے جا سکتے ہیں. بجلی میں اگر وہ ٹیکس کے اوپر وہ کہتے ہیں ہمیں ٹیکس فری دیں، وہ ان کی بات مانیں. اور ساتھ ہی ایک 5 ایئر یا 3 ایئرس کا پلان بنائیں اکنامک انٹیگریشن کا، جن چیزوں کی طرف میں نے اشارہ کیا. ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے میری ملاقات ہوتی ہے بہت جلدی. تھینک یو.